बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 7 अगस्त 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुनाफिक की अलामात 3 हैं। जब बात करे झूठ बोले, जब वादा करे इसके खिलाफ करे, और जब इसको अमीन यानी अमानत दी जाए तो उसमें खयानत करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें मुनाफिक की जो अलामात बताई गई हैं इनसे बचने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। क्योंकि मुनाफिक की सज़ा जहन्नम के इंतहाई निचले घड़े में है, लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इससे बचने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, मेरी इस वीडियो को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीगा ताकि दूसरे भाई भी ये मालूमात जान सके। जद्दा से आग लगने की एक इत्तला मिली है कि हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन जद्दा में जुमेरात को आग भड़क उठी। फायर ब्रिगेड की टीमें आग बुझाने में लगी हुई हैं। मजीद जो ताज़ा तरीन इत्तलात आई हैं उसके मुताबिक शहरी दफा के तर्जुमान ने बताया है कि मुश्तरका ऑपरेशन सेंटर को इत्तला मिली थी कि जुमेरात को जद्दा के इलाके सुलेमानिया मोहल्ले में हरमैन ट्रेन जो एक्सप्रेस है उसके सहन में आग लग गई है। ये स्टेशन काफ़ी बड़ा है जहां पर आग लगने का वाक़या रोनमा हुआ। फायर ब्रिगेड और दीगर रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर मुतहर्रक हुई। जाए वक़ूफ़ पर पहुंचकर फौरी तौर पर आग का दायरा महदूद कर दिया और आसपास के इलाकों में इसे फैलने से रोक दिया, जो कि दफ़ा मदनी की टीमों की एक बेहतरीन कार्रवाई है। तहकीकाती इदारे तहकीकात कर रहे हैं कि आग लगने की असल वजह क्या है। जैसे इस बारे में दोस्तों इतलात आएंगी अगली खबरों में आपसे शेयर कर दी जाएंगी। दोस्तों, सोशल मीडिया पर मशहूर होने का जो एक खुमार है, एक शौक है, वो हर किसी को पागल किए हुए है। बहुत सारे अफराद ऐसी हरकत कर जाते हैं जिससे ना सिर्फ वो अपनी बल्कि अपनी फैमिली के लिए भी मुश्किलात खड़ी कर देते हैं। आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि एक शख्स ने गाड़ी ही दमाम के साहिल समंदर में डाल दी ताकि उसकी ये वीडियो बने और सोशल मीडिया पर उसे अप्रिशिएट किया जाए। ये वीडियो जैसे ही वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, मुतल्लिका इदारों ने इस शख्स की निशानदेही करने के बाद इसे गिरफ्तार कर लिया है और इसके केस को पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है। याद रखिएगा, हर चीज़ की एक हद होती है, क्योंकि इस तरह की हरकत करने से या लोगों को इस तरह से वीडियो शेयर करने से जो मुतासर करने का फ़न है, ये कतन किसी भी कवानीन के लिहाज से सही नहीं। लिहाजा ऐसे करने वाले और देखने वालों को चाहिए कि ऐसे सऊदी महकमा ट्रैफिक ने एलामिया जारी करके बताया कि मक्का और ताइफ को मिलाने वाला मुख्तसर जो पहाड़ी सिलसिला है, इसमें जो अलहदा रोड का एक बेहतरीन शाहकार मौजूद है, इसे फिल वक्त बंद कर दिया गया है। याद रखें, बारिशें इस इलाके में काफ़ी ज़्यादा हो रही हैं। पिछले कई दिनों से काफ़ी दफ़ा इस रोड को बंद किया गया है। अभी ताज़ा तरीन इतलात यही हैं कि इस रोड को एहतियाती तदाबीर के तौर पर बंद कर दिया गया है ताकि किसी बड़े हादसे से बचा जा सके। मक्का और ताइफ जाने वाले अलहदा रोड की बजाय अब सहल कबीर का रास्ता इख्तियार करें ताकि उन्हें किसी भी किस्म की कोई मुश्किल ना हो सके। जजान में महकमा ट्रैफिक ने 2 अफराद के खिलाफ कार्रवाई की है जिन्होंने गाड़ियां रोड पर इस तरह से बेतरतीब तरीके से चलाई जिसकी वजह से गाड़ियों को काफ़ी नुकसान भी पहुंचा और इन अफराद ने दूसरे अफराद की जानों को और माल को भी नुकसान पहुंचाने के लिए इकदाम किए हैं। महकमा ट्रैफिक ने इनके केस को पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है ताकि इन्हें सज़ा और जुर्माना किया जा सके। सऊदी महकमा खुराक ने ममलिकत में मौजूद तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों को मुतला किया है कि ऐसे अफराद से कतन शहद या खाने पीने की अशिया ना लें जिनका मियार बिल्कुल भी सही नहीं। ऐसे लोग अक्सर रोड पर अपने केबल लगाकर शहद बेचना शुरू कर देते हैं या गाड़ियों में रखकर शहद बेचना शुरू कर देते हैं। ये हिफ़्ज़ाने सेहत के असूलों की खुली खिलाफ वर्जी है। ये शहद मियारी नहीं होता, इसे इस्तेमाल करने से कोई भी मसला हो सकता है और इन अफराद का भी पता नहीं है कि इन्होंने ये शहद कहाँ से और कैसे हासिल किया है। लिहाजा तमाम अफराद एहतियात करें और वजारत खुराक ने इन तमाम शहद के बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज़ किया है। बहुत सारे लोगों के पास से ये सामान जब्त कर लिया गया है।
سعودی محکمہ تعلیم اس بات پر غور کر رہا ہے کہ طالب علموں کو یعنی اسٹوڈنٹس کو اسکولز میں موبائل فون لانے کی اجازت دے دی جائے۔ اس بارے میں باقاعدہ ایک کمیٹی قائم کر دی گئی ہے جو تمام پہلوؤں کو دیکھتے ہوئے کوئی فیصلہ کرے گی۔ پچھلے دنوں بھی خبر آئی تھی کہ اس سلسلے میں کوئی فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ فی الوقت وزارت تعلیم کی جانب سے تازہ بیان کے مطابق فیصلہ نہیں ہوا۔ اس سلسلے میں تجزیہ کیا جا رہا ہے کہ اس کے فائدے اور نقصانات کیا ہیں۔ کچھ ہی دنوں میں اس کو فائنل کر کے عوام سے شیئر کر دیا جائے گا۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ وہ افراد جو کہ ڈرائیور کے برابر میں بیٹھے ہوتے ہیں اور سیٹ بیلٹ کا استعمال نہیں کرتے، اگر انہیں آٹومیٹک کیمرے کے ذریعے کوئی جرمانہ ہوا تو ڈرائیور کو گاڑی کے لحاظ سے جرمانہ ہوگا، اور وہ افراد جو کہ اس طرح سے سیٹ بیلٹ باندھے اور انہیں ٹریفک اہلکار انہیں دیکھ لیتا ہے تو اس پر لازماً اسی شخص کو جرمانہ ہوگا جس نے سیٹ بیلٹ نہیں باندھا ہوگا، یعنی ڈرائیور کو اس سلسلے میں جرمانہ نہیں ہوگا۔ متعلقہ شخص جو برابر والی سیٹ پر بیٹھا ہوگا اس کے اقامے پر اب یہ جرمانہ آئے گا۔ لہٰذا وہ تمام ڈرائیور حضرات جن کے برابر میں کوئی بھی شخص بیٹھا ہے لازمی طور پر اسے اس بات کا پابند کریں کہ وہ لازماً سیٹ بیلٹ باندھے۔ ایسے افراد کو اب کسی صورت میں رعایت نہیں دی جائے گی۔ محکمہ ٹریفک یعنی مرور کی جانب سے واضح اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ دوستو، اس سال الحمدللہ سعودی حکومت کی بہترین کارکردگی کی بنا پر جو حج کا ایک اہم رکن اعظم ادا ہوا ہے یہ دنیا میں بہت اپریشیٹ کیا جا رہا ہے۔ کینیڈا کی مشہور یونیورسٹی کے پروفیسر نے اسے انٹرنیشنل لیول پر ایک بہت بڑی کامیابی کہا ہے، کیونکہ وبائی مرض کرونا جس لیول پر پھیلا ہوا تھا کہ ایک شخص دوسرے شخص سے مل بھی نہیں پا رہا تھا، 10,000 سے زائد کا مجمع سعودی حکومت کی جانب سے کنٹرول کرنا اور ان میں کسی بھی مرض کا سامنے نہ آنا بہت بڑی کامیابی ہے۔ یہ ہے وہ تمام چیزیں جس کو سعودی عرب کی حکومت کو پوری دنیا میں اپریشیٹ کیا جاتا ہے، جو واقعی قابل تعریف ہے۔ سعودی وزارت تعلیم نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ ڈسٹینس لرننگ یعنی دور سے گھروں پر آن لائن اسٹڈی کے بارے میں وزارت تعلیم اس وقت اقدامات کر رہا ہے۔ اگر اسکول کھلیں گے بھی تو بہت محدود پیمانے پر کھلیں گے، اسٹوڈنٹس کی کم تعداد ہوگی۔ جو اسٹوڈنٹس گھروں پر تعلیم حاصل کرنا چاہیں گے انہیں بھی یہ سہولت فراہم کی جائے گی، اور ٹی وی کو بھی ایز اسٹڈی کے طور پر استعمال کیا جائے گا۔ ایسے پروگرام جاری کیے جائیں گے جس سے اسٹوڈنٹس کی تعلیم کا کوئی حرج نہ ہو۔ دوستو، آپ یہ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ جازان کے ایک ہاسپٹل کی ویڈیو ہے جہاں پر بارش کا پانی چھت سے ٹپکنا شروع ہو گیا۔ سعودی عرب میں کنسٹرکشن کا معیار بہت بلند ہے، مگر اس علاقے میں ایک تو بارشیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں، مگر اس کنسٹرکشن کا معیار کوئی اتنا اچھا نظر نہیں آ رہا، جس کی بنیاد پر بارش کا پانی کافی زیادہ بلڈنگ میں داخل ہو چکا ہے، جو کہ صرف اور صرف چھت سے آیا ہے۔ ہاسپٹل کی انتظامیہ نے کہا کہ چھت کا معیار بہتر نہیں، اس سلسلے میں متعلقہ ٹھیکیداروں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، کیونکہ ہاسپٹل کی عمارت کو اس غیر معیاری طریقے سے بنانا کسی بھی طور پر قبول نہیں۔ بہت سارے غیر ملکی افراد نے جوازات سے ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر پوچھا کہ نئے ویزے جن کے لگے ہیں ان کا کیا ہوگا، کیا وہ سعودی عرب میں آ جائیں گے، کیونکہ اقامہ ہولڈر یا چھٹی پر گئے ہوئے ویزے جن افراد کے اپنے ملکوں میں گئے ہیں وہ تو ایکسٹینڈ ہو رہے ہیں، اقامے بھی آگے تجدید ہو گئے ہیں۔ نئے ویزے والے کیا کریں، کیونکہ اس سلسلے میں انہیں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جوازات نے کہا کہ ہم پہلے بھی یہ بتا چکے ہیں کہ وہ کمپنی جنہوں نے اپنے ملازمین کو ویزے جاری کروائے تھے وہ اسے کینسل کروا سکتے ہیں، یا وہ افراد جن کے ویزے سٹیمپ ہو چکے ہیں وہ تھوڑا انتظار کریں۔ امید ہے کہ جیسے ہی حالات بہتر ہوں گے سعودی حکومت اس بارے میں کوئی لائحہ عمل اختیار کر کے ان افراد کے ویزوں میں یا تو مدت میں اضافہ کرے گی یا انہیں دوبارہ سے کہا جائے گا کہ آپ اپنا ویزا اپلائی کریں اور دوبارہ سے ویزا سٹیمپ کروائیں۔ لہٰذا تمام حالات کا ابھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں جیسی کوئی اطلاعات آئیں گی دوستو آپ تمام بھائیوں سے اپنے میں دونوں چینل سعودی اردو نیوز اور صراط مستقیم سعودی نیوز پر شیئر کر دوں گا، لہٰذا دونوں میرے چینلز کو دیکھتے رہیں۔
سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ البہا، بہا، اسیر اور احد رفیدہ کے جو ایریاز ہیں یہاں کافی بارش اور ژالہ باری ریکارڈ کی گئی ہے۔ موسلادھار بارش سے برساتی نالے بھر گئے، کئی وادیوں میں گاڑیاں سیلابی ریلیں میں بہہ گئی ہیں۔ بشا کمشنری اور اس کی تحصیلوں میں بھی بارش کے بعد طغیانی آ گئی ہے، جبکہ اسیر ریجن میں بھی سیلابی صورتحال ہے، لہٰذا تمام افراد احتیاطی تدابیر لازماً اختیار کریں۔ محکمہ موسمیات کا مزید کہنا ہے کہ اس پورے ہفتے سعودی عرب کے مختلف ایریاز میں بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ سعودی عرب کے جنوبی علاقوں میں موسلادھار بارش متوقع ہے۔ منگل یعنی آج جازان، نجران، اسیر، بہا، حائل، قصیم، ریاض اور شمالی حدود کے ریجن میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی لپیٹ میں رہیں گے۔ اس کے علاوہ تبوک، الجوف، حدود شمالیہ، حائل، قصیم، ریاض، مدینہ منورہ اور مکہ المکرمہ میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی، جس سے حد نگاہ متاثر ہو سکتی ہے۔